محترم سامعین، آپ بخوبی واقف ہیں کہ رمضان المبارک میں چند راتیں تاک راتیں ہیں، اور ان تاک راتوں کے بارے میں حدیث پاک ہے کہ ان راتوں میں سب سے افضل اور برتر رات 27ویں شب ہے۔ 27ویں شب میں شب بیداری کرنا اور ذکر و فکر میں مشغول رہنا، قبرستان جانا، نفلیں پڑھنا اور سجدہ ریزی کرنا بہت اہمیت رکھتا ہے، گویا بندہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ پروردگار عالم آپ کو اور ہمیں ایسی مبارک راتوں میں شب بیداری کی توفیق سے نوازے، آمین۔ پردہ غیب سے آتی ہے صدا، پردہ غیب سے آتی ہے صدا، پردہ غیب سے
दुनिया में
तेरी माइल है खुदा, बख्शीशों पर तेरी।